بسم الله الرحمن الرحيم بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون آية نمبر 28 بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل بلکہ توجہ فرمائیے بلکہ ان کے لیے وہ سب کچھ واضح ہو گیا جس سے یہ پہلے چھپایا کرتے تھے. اب اس سے کیا مراد ہے؟ ایک بندہ پہلے ایک چیز چھپاتا تھا, اب اس کے لیے واضح ہو گئی. کیا مطلب ہے؟ یعنی قیامت کے دن جو یہ دنیا میں کرتے تھے, حق کے بارے میں دل میں اور بات تھی لیکن عوام کو اور طریقے سے گمراہ کرتے تھے, مسئلہ کچھ اور تھا, شو کچھ اور کرتے تھے. تو وہ جو اندر باتیں چھپی ہوئی تھی قیامت کے دن اللہ ساری برملا کر دے گا اور یہ مزید رسوا ہوں گے کہ جو اللہ کے رسول سے روکنے کے لیے, قرآن سے دور رکھنے کے لیے جو یہ باتیں کرتے تھے اور دل میں جو ان کی نیت تھی, خدا ان کو ان کی چیزوں کو برملا کر کے رسوا کرے گا. اور اس کے بعد یہ جو انہوں نے حسرت سے کہیں گے حق اگر ہمیں پلٹا دیا جائے, یہ نکتہ بھی بہت اہم ہے. اللہ فرما رہے ولو ردو, اور اگر انہیں پلٹا بھی دیا جائے دنیا میں, یہ عجیب بات ہے. کیا فرما رہے؟ لعادوا لما نهوا عنه, تو یقیناً دوبارہ یہ اسی کی طرف لوٹ جائیں گے جس سے روکا گیا ان کو. یعنی یہ ابھی عذاب دیکھ کر, قیامت دیکھ کر یہ کہہ رہے ہیں کاش ہمیں پلٹا دیا جائے, لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ اگر میں انہیں پلٹا دوں تو جو مزاج ان کا ہے, جو یہ اپنے آپ کو بنا چکے ہیں, یہ پھر وہیں پہ جا کے ٹیڑے ہو جائیں گے. ابھی یہ دیکھ کے ڈر کے کہہ رہے ہیں ہم نہیں, ٹھیک ہے. جیسے دنیا میں ہمیں مثال ملتی ہے کہ بنی اسرائیل کئی معجزات دیکھنے کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تنگ کرتے تھے, نئی نئی ڈیمانڈز کرتے تھے, مطالبے کرتے تھے. یہ آیت پھر وہی بات ہمیں اور واضح کر کے بتا رہی ہے کہ جو کچھ ہم نے بننا ہے وہ اسی دنیا میں خود کو بنانا ہے, اپنے اعمال سے, اپنی حرکات سے, اپنے فیصلوں سے. جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس سے ہم خود کو بنا رہے ہیں, اپنی شخصیت کو بنا رہے ہیں. اور جب دنیا میں ہماری مہلت ختم ہوگی, پھر جب قیامت میں اٹھایا جائے گا تو یہی شخصیت ہوگی. تو ہر انسان دیکھے, میں آپ سب دیکھیں کہ آج اگر میں چلا جاؤں دنیا سے تو انسان اپنے آپ کو تو سب سے بہتر جانتا ہے, بندے تو اس کا ظاہر جانتے ہیں باطن نہیں جانتے, لیکن اپنے آپ میں یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ آج اگر میری سانس رک جائے اور میں مر جاؤں تو میری شخصیت ایسی ہے کہ جو میں پیش کرنا چاہوں گا رسول اللہ کے سامنے, اللہ کے سامنے, اہل بیت کے سامنے, پیش کرنے والی چیز ہے یا نہیں, شرمندگی والی. میرا جی نہیں چاہے گا کہ ان باتوں کے ساتھ مجھے ان کے سامنے لے جایا جائے کہ یہ بیچ میں سے ایسا تھا, کیونکہ وہ چینج نہیں ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ کیوں فرما رہا ہے؟ اگر میں پلٹا دوں پھر, کیونکہ یہ بن ہو چکے ہیں اپنے خراب حرکات کے نتیجے میں, ان کی شخصیت وہ بن گئی ہے کہ جیسے ہی ڈنڈا ہٹے گا یہ پھر ویسے ہو جائے گا. ابھی تو یہ عذاب دیکھ کر کہہ رہے ہیں میں پلٹا دیا جائے, ٹھیک, یہ سمجھنے والی بات ہے. تاکید سے اللہ فرما رہا ہے وَلَوْ رُدُّ, اور اگر انہیں واپس پلٹا دیا جائے, لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ, تو یقیناً جس سے ان کو نہیں کی گئی ہے اس کی طرف پھر پلٹ جائے گی. وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, اور یہ جو اب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پلٹا دو, ہم اب نہیں جھٹلائیں گے تو مومنوں میں ہو جائیں گے, یقیناً یہ جھوٹ بول, اس ڈر کے مارے, جسے ہماری زبان میں کہتے ہیں نا, سامنے ڈنڈا دیکھ کر تو اب یہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کریں گے, نہیں کریں گے, اندر ان کے خراب کر چکے ہیں. یہ اس سے جو بات سمجھنے والی ہے کہ انسان کے اعمال اس کی شخصیت پر ایسے اثر ڈالتے ہیں کہ وہ پھر اگر انہی کو لے کے وہ پختہ ہوتا جاتا ہے,
हर बुरा काम और ज़्यादा वो सीमेंट और कंक्रीट गोया के ऐड कर रहा होता है उस इमारत में, उसे पक्का कर रहा होता है। और जितनी पक्की होती जाएगी, जितने बुरे अमाल इंसान लेट करेगा उन्हें तर्क करने में, तौबा को लेट करेगा, उतना तौबा करना मुश्किल होता जाएगा, क्योंकि उसकी तबीयत का हिस्सा बनती जाएंगी वो चीज़ें। फिर वो और तावीलें इधर उधर करके उन कामों को नहीं छोड़ेगा। लिहाजा मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौला से रिवायत नकल की गई है कि जिसमें फरमाते हैं कि गुनाह करके तौबा करना इससे बहुत आसान है गुनाह ना करना। यानी अगर गुनाह भी बंदे को खींच रहा होता है, लेकिन अगर वो रोक ले अपने आप को तो ये आसान तर है, बजाय इसके कि उसका जायका चख ले और फिर कहे मैं तौबा करूँ, फिर काम आगे बढ़ गया होता, फिर मुश्किल होता उसको, ठीक है ना। ना किया हुआ तो अभी तो उसका वो नहीं है ना, उसकी जो लज्जत आती है वो अभी इसने अपने वजूद से महसूस नहीं की, सिर्फ सुनी है या बिलाखिर अभी बगैर उस तक गए जो महसूस कर रहा है। लेकिन जब चला जाएगा फिर दोबारा वही याद आएगी उसको, क्योंकि फील कर चुका है, उसको लम्स कर चुका है, फिर वो सख्त हो जाएगा उसका। और रिपीट करना ये और ज़्यादा, जितना रिपीट करेगा गोया पानी दे रहा है उस ख़तरनाक पौधे को कि जो दरख्त बन जाएगा, फिर उसको उखाड़ना मुश्किल हो जाएगा। अगर इन्हें वापस भेज भी दिया जाए तो ये फिर वही कुछ करेंगे जिससे इन्हें मना किया गया, और यकीनन ये झूठे हैं। अल्लाहुल अलीउल अज़ीम।